बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं तमाम बच्चों, मेरे बहन भाइयों। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। जो ट्रेडर्स हैं उनके लिए और जिन्होंने गोल्ड इन्वेस्टमेंट की हुई है उनके लिए ये मेरी वीडियो होती है। सुबह 11 बजे मेरी वीडियो जो है वो आ जाती है एग्जैक्ट टाइम पर, और रात को 9 साढ़े 9 बजे। उसका कोई एग्जैक्ट टाइम नहीं है, लेकिन तकरीबन इतने ही बजे दूसरी जो वीडियो है वो मैं अपलोड कर देता हूँ। आप रोज़ाना देखते हैं जो लोग, वो यकीनन मेरी वीडियो के तमाम पैटर्न से जो है वो वाकिफ़ हैं, और जो नए आए हैं पहले तो उन्हें खुश आमदीद कहता हूँ, और उम्मीद करता हूँ कि वो हमारे साथ जुड़े रहेंगे, हमारी फैमिली का हिस्सा बना लेंगे, और जो कुछ भी हम यहाँ पर कोशिश करते हैं उस से फ़ायदा भी उठाएंगे। और मेरी अगर कोई मेरी तस्हीह करनी हुई तो ज़रूर, कोई अगर तनकीद करनी हुई तो एक सेहतमंदाना माहौल में आप उस पर तनकीद भी करेंगे। और मुझे भी यकीनन देखें, सीखने की कोई उम्र नहीं होती। मैं भी सीख रहा हूँ और हर लम्हे सीख रहा हूँ। तो अगर मेरे बच्चे मुझे कुछ सिखाएंगे तो यकीनन मैं सीखने की कोशिश भी करूँगा और सीखूँगा भी, और इंशाल्लाह हम इकट्ठे इसी तरह अच्छा सफ़र करते रहेंगे। इस तरह देखें, हमें मसरूफ़ भी रहेंगे और हम जो है वो आगे बढ़ते रहेंगे। मसरूफियत को मैं बहुत तरजीह देता हूँ। देखें, हमारे जो बुज़ुर्ग हैं मेरी उम्र के, वो अक्सर घरों में बैठ गए हैं और रिटायर्ड हो गए हैं, या किसी भी तरीके से वो बहरहाल अपने कारोबार अपने बच्चों के हवाले करके घरों में बैठ गए हैं और बिल्कुल आइडल हो गए हैं, और बिल्कुल ऐसे हो गए हैं कि नान ला दो और दही ला दो वाला काम हो गया। तो ये चीज़ होती तो ज़रूर ठीक है, लेकिन उसके बावजूद मैं चाहता हूँ कि हमारे बुज़ुर्ग लोग भी जो जिस तरह मैं हूँ वो हम काम भी करते रहें, ताकि हम मसरूफ़ रहें और अपने आप को एक माशरे का नकारा पुर्जा ना समझना शुरू कर दें। तो मेरी वीडियो के 3 हिस्से होते हैं। एक हिस्सा है आपका ट्रेडिंग का, जो पहला है। उसके बाद हम बात करते हैं गोल्ड, जो कि फ़िज़िकल गोल्ड हमने रखा होता है, और उस पर हम देखते हैं कि हमें मुनाफा मिल रहा है या हमने बेचना है या ख़रीदना है। उसके बाद हम बात करते हैं करेंसी रेट्स पर। तो ट्रेडिंग में हम बात करते हैं नैस्डैक की। सबसे पहले तो 15,508 चल रहा है, और आप देखिए कि इसको सेलिंग की तरफ आपने ज़्यादा देखना है, सेलिंग में ही बैठना है। सेलिंग के अलावा इसमें मुझे तो कोई दूसरा ऑप्शन नहीं नज़र आ रहा। मैं काफ़ी दिनों से इसको सेलिंग में ही रिकमेंड कर रहा हूँ, जबकि थोड़ा बढ़ता जा रहा है। यकीनन एसएल लगाकर, और देखें, एक मेरी बात को याद रखिएगा कि इंट्रा डे का मतलब होता है इंट्रा डे, यानी एक दिन में आपने ख़त्म कर देनी है। आपको लॉस हो रहा है या फ़ायदा हो रहा है, आपने स्विंग ट्रेड नहीं ली हुई। तो लिहाजा आप ये जहन में रखिएगा कि आपने जो लॉन्ग टर्म नहीं काम किया, आपने इंट्रा डे का काम किया है। आज आपने जो एंट्री ली है वो आज ही आपने ख़त्म भी करके सोना है। वैसे नहीं सोना, क्योंकि ऐसा ना हो कि आप सोए तो आपकी किस्मत भी सो जाए। और दूसरी बात ये कि जिस तरह ये नहीं होता कि आपने ले लिया है और आपने टीपी लगा दिया और उसको आप चले गए और बस हो गया तो हो गया, नहीं हुआ तो नहीं हुआ। ये वाला काम नहीं। इसको सारा दिन देखें, ख़बरों पर नज़र रखें, फंडामेंटल्स पर नज़र रखें और उसके लिहाज से फ़ैसले करें। हम तो पूरा दिन गायब हो रहते हैं, हम तो आपको नहीं बता सकते। लिहाजा कोशिश करें कि इसको पूरे कैरियर के तौर पर लें। उसके बाद ऑयल 86.71 पर है। देखें ऑयल क्यों बढ़ रहा है। एक तो ये कि आपका जो रशियन ऑयल है उसका जो रिबेट, या आप इसको कह दें कि कंसेशन, वो काफ़ी कम हो गया है, ख़त्म हो गया तकरीबन। तो लिहाजा अब जो रशियन जो तेल है उसको इतनी डिमांड, उसकी मतलब वो तो ख़त्म ही हो गया समझे। और सऊदीया ने भी दिसंबर तक अपना जो कट किया हुआ है 1 मिलियन बैरल जो उसकी पैदावार है, प्रोडक्शन है, उसको भी एक्सटेंड कर दिया है दिसंबर तक। तो लिहाजा तेल की थोड़ी सी एक बहरान सा मचा, और तेल ने यानी कि ऑयल ने, क्रूड ऑयल ने एकदम जंप मारा, और जिसके असर पाक की मार्केट पे बुरी तरह पड़ा।
ہم سوچ کچھ رہے تھے ہو کچھ گیا، یہ والے کام ہو جاتے ہیں۔ بہرحال مارکیٹ ہے، مارکیٹ کسی بھی طرف چل سکتی ہے، مارکیٹ ہماری غلام نہیں ہے، ہم مارکیٹ کو دیکھ کر چلنے والے لوگ ہیں۔ تو 1924 روپے پہ گولڈ چل رہا ہے۔ دیکھیں اس کی جو ریزسٹنس ہے وہ تقریباً 1912-13 پہ ہے، ٹھیک ہے، سوری سپورٹ جو ہے 1912-13 پہ ہے، اور ریزسٹنس 1940-45 کے درمیان ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر ہم یہ نیچے جاتا ہے تو ہم اس کو بائے لیں گے، بائے میں ہی بیٹھنا ہے، اور یہ نیچے جاتا ہے تب، یعنی 1924 پہ ابھی کھڑا ہوا ہے، تو 1915 16 17 پہ ہم اس کو بائے کی طرف دیکھنے کی کوشش کریں گے، تاکہ ہم ذرا سیف ہوں۔ اور ایس ایل لازمی لگانا ہے۔ کئی لوگ ایس ایل نہیں لگاتے، اپنے آپ کو بہادر سمجھتے ہیں، لیکن ان کا اکاؤنٹ بھی پاش ہو جاتا ہے، ان کو نقصان ہوتا ہے، اور میں آپ کے نقصان میں نہیں ہوں۔ دیکھیں آپ اپنے آپ کو بچانے کی سب سے زیادہ کوشش کریں، کمانا بعد میں، بچانا پہلے، یہ باتیں آپ کو سمجھ آنی چاہیے، اور یہی ایک چیز ہوتی ہے جو کہ ہم بتا سکتے ہیں، اور ہم بار بار بتاتے ہیں، اگر آپ عمل کر لیتے ہیں تو آپ بچ جاتے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں جو ذرا ہاٹ ٹاپک ہے، پہلے تو وہ بتا دیتا ہوں کہ فنڈامنٹل نیوز کیا ہے۔ برٹن کی مانیٹری پالیسی ہے 6:15 پہ، اور بینک آف کینیڈا ریٹس ہیں 7 بجے، اور 6:45 پہ یو ایس اے سروسز پی ایم آئی نمبرز ہیں، اور 7 بجے یو ایس اے آئی ایس ایم سروسز پی ایم آئی نمبرز ہیں۔ یہ سب سے زیادہ اہم ہے، اور ان کا اگر یہ بڑھ جاتے ہیں تو پھر ڈالر جو ہے وہ پازیٹیو اور گولڈ نیگیٹو ہو جائے گا، تو لہٰذا اس وقت سب سے زیادہ خیال رکھے گا مارکیٹ کا۔ اب گولڈ کی فزیکل پہ آتے ہیں کہ فزیکل گولڈ جو ہے وہ 2,28,250 روپے میں بائنگ، اور 2,29,950 روپے میں سیلنگ، یہ پیس کا ریٹ ہے، اور روے کا 2,25,450 اور 2,26,950۔ تو کیوں آیا یہ اتنا نیچے؟ دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ کہ گولڈ کا جو قیمت ہے وہ نکالی جاتی ہے اوپن مارکیٹ کے ڈالر ریٹ کے حساب سے، اور وہ کتنا بڑا ہوا تھا بھائی آپ کو خود سمجھے۔ اب کل پرسوں جنرل عاصم صاحب نے ایک کوئی خبر سنا دی ہے کہ 25 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ آ جائے گی، 50 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ آ جائے گی۔ تو یہ ایک ریومر یا ایک خبر سمجھیں، یا ان کا کہنا ایک بڑی بات ہوتی ہے، تو اس طرح تھوڑا سا دھچکا تو مارکیٹ کو لگتا ہے۔ لیکن آپ نے ایک بات اور نوٹ کی ہوگی کہ کل مارکیٹ میں انٹر بینک میں ڈالر بڑھ گیا، یہاں پہ اوپن مارکیٹ میں کم ہوا، جو کہ ایک بڑا عجیب سا ہوتا ہے کہ اوپن مارکیٹ میں کافی گرا جبکہ انٹر بینک میں بڑھ گیا۔ مسئلہ یہ ہے کہ اس کو ستمبر میں ہی ریویو میں جانا ہے، اس کا جو فرق ہے وہ 1.25 لے کے آنا ہے انٹر بینک کا اور اوپن مارکیٹ کا۔ اب ادھر سے نیچے لائیں گے، ادھر سے اوپر جائیں گے، تو تب کچھ نہ کچھ فرق جو ہے وہ کم ہوگا۔ لیکن آپ اس کو یہ مت سمجھیے گا کہ گولڈ گر گیا ہے، گولڈ گرا نہیں ہے، یہ ڈالر گرا ہے، اور گولڈ جو ہے وہ اپنی جگہ پر پھر واپس آنے کی توقع کی جا سکتی ہے۔ یہ اتنا نہیں گرے گا جتنا آپ سمجھ رہے ہیں، یہ 2,20,000 سے 22,000 سے نیچے نہیں جانے کی توقع ہے، اور یہ بھی ایک بڑا ریٹ ہے۔ ہاں میں نے آپ کو پہلے بھی یہ بات بتائی تھی کہ آپ نے بیچنا ہے تو آپ اسے بیچ دیجئے، اور بہتر یہ ہے کہ آپ کیونکہ آپ کے پاس کوئی اور انویسٹمنٹ کا اگر ذریعہ نہیں ہے تو پھر آپ اس کو نہ بیچیں تو وہ بہتر ہے۔ یہ میری بات کو آج لکھ لیجئے گا کہ اگر کوئی اور انویسٹمنٹ کا آپ کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے تو مت بیچیں، پڑا رہنے دینا یار، کچھ کہہ نہیں رہا۔ اور جنہوں نے نہیں خریدا وہ 1-2 دن میں نے آپ کو بولا ہے بار بار کہ انتظار کریں، سمجھیں، اور جہاں پہ بھی سب سے نیچے مارکیٹ آئے آپ کی نظر میں تو وہاں پہ خرید لیں۔ اب کچھ امپورٹنٹ کرنسی ریٹس بتا دیتا ہوں۔ ڈالر 320 روپے 80 پیسے میں بائنگ، 324 روپے میں سیلنگ۔ پاؤنڈ 407 روپے میں بائنگ، 411 روپے میں سیلنگ۔ یورو 345 روپے میں بائنگ، 348 روپے میں سیلنگ۔ آسٹریلین ڈالر 210 روپے میں بائنگ، 212 روپے میں سیلنگ۔ کینیڈین ڈالر 240 روپے میں بائنگ، 242 روپے 40 پیسے میں سیلنگ۔ درہم 99 روپے 60 پیسے میں بائنگ، 90 روپے 50 پیسے میں سیلنگ۔ ریال 85 روپے 65 پیسے میں بائنگ، 86 روپے 90 پیسے میں سیلنگ۔
قطری ریال 83 روپے 71 پیسے میں بائنگ، 84 روپے 71 پیسے میں سیلنگ، عمانی ریال 795 روپے 74 پیسے میں بائنگ، 803 روپے 74 پیسے میں سیلنگ، بحرین دینار 814 روپے 77 پیسے میں بائنگ، 822 روپے 77 پیسے میں سیلنگ، چائنا ین 42 روپے 14 پیسے میں بائنگ اور 42 روپے 54 پیسے میں سیلنگ، کویتی دینار 992 روپے 22 پیسے میں بائنگ اور 1001 روپے میں سیلنگ، ملیشین رنگٹ 65 روپے 66 پیسے میں بائنگ، 66 روپے 26 پیسے میں سیلنگ، اور انٹر بینک میں جو ڈالر چل رہا ہے وہ 306 روپے 60 پیسے میں بائنگ اور 307 روپے 10 پیسے میں سیلنگ۔ یہ ہیں آج آپ کے ریٹس، اور ڈالر مزید نیچے جائے گا، اوپن مارکیٹ میں جا سکتا ہے کیونکہ ایسی باتیں ہو رہی ہیں۔ باقی آپ کا جو انٹر بینک ہے اس میں بڑھنے کا ہی چانس ہے، اس میں ابھی اتنی جلدی کم ہونے کا چانس نہیں ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ۔